अस्सलाम वालेकुम। 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात जो पाकिस्तान की तारीख़ के इंतहाई मुतनाज़ा और मुश्किल तरीन इंतखाबात कहा जा सकता है, और इसके इंतखाबात को जो जब से मरहला शुरू हुआ था और इसका प्रोसेस जब से शुरू हुआ था कागज़ात नामज़दगी, और इससे पहले कि अगर मंजर पर नज़र डाली जाए, और जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी को इंतखाबात से पहले सज़ाएँ सुना दी गई और उनका जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन था उसको भी कलअदम करार दिया गया और उनका पार्टी का निशान भी ले लिया गया, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार थे वो आज़ाद हैसियत से इंतखाबात में हिस्सा ले रहे थे। इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बेमिसाल कामयाबी हासिल की और 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात के दौरान पाकिस्तान की आवाम ने अपने सबका तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए, और उनके अंदर पाकिस्तान की जो नए वोटर थे उन्होंने भरपूर किरदार अदा किया, और नौजवानों ने ख़ास तौर पर पाकिस्तान की इंतखाबात की सियासत में भरपूर किरदार अदा किया, और जो उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे एतमाद का इजहार किया, तो इमरान खान ने भी उनका शुक्रिया अदा किया, और इमरान खान ने उनसे यही कहा कि आपने मेरा मान रख लिया है, क्योंकि जेल जाने से पहले इमरान खान ने यही पैगाम दिया था कि मेरे ज़िम्मे जो काम था मैंने अपना काम कर दिया। अब पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तानी अवाम के ज़िम्मे है कि वो 8 फरवरी को इंतखाबात के दिन बाहर निकलें और पोलिंग स्टेशन पर जाके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को कामयाब करें। तो अवाम ने उनके इमरान खान के इस पैगाम पे लब्बैक कहा, और 8 फरवरी को उन्होंने अपने हक़ राय दही का भरपूर इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को भारी अक्सरियत के साथ कामयाब करवाया। लेकिन इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि अवाम की राय का एहतराम नहीं किया गया, और इसके बरक्स इंतखाबात के नताइज में इंतहाई तरीके बदनज़मी के और इंतहाई भोंडे तरीके के साथ नताइज को तब्दील किया गया, और ऐसे फार्म और ऐसे नताइज फेक नताइज जारी किए गए, जिस तरह कतरी ख़त फेक था, जिस तरह कैलिब्रे फ़ॉन्ट फेक था। इसी तरह जिस तरह मियां नवाज शरीफ साहब अपनी बीमारी के जेली सर्टिफिकेट बना के लंदन गए थे, तो सारा ये नताइज भी इसी तरह उन्होंने अपनी मर्ज़ी के बनवाए और जेली नताइज के ज़रिए मुस्लिम लीग नून को जितवाया गया। हालांकि अगर देखा जाए तो उनके ज़्यादा से ज़्यादा 30 से 35 सीटें बनती थी कौमी असम्बली के अंदर, जो पहले सर्वेज भी किए गए, उनकी रिपोर्ट्स भी यही बता रही थी कि मुस्लिम लीग नून जो है ज़्यादा से ज़्यादा 30-40 सीटें ही जीत सकती है। लेकिन हैरान कौन तरीके पे जिस तरह पर उनको इतनी 70 से ज़्यादा सीटें मिल गई, कोई यकीन ही नहीं कर सकता। और ख़ुद नू लीग वाले अंदरून खाना भी उनके अंदर यही बहस है कि किस तरह नून लीग को सीटें इतनी मिल गई हैं, क्योंकि सिर्फ एक अवाम का एतमाद हासिल करने के लिए और दुनिया को ये तासर देने के लिए उनको उनके बड़े बड़े कुछ नामों को हराया गया ताकि ये पैगाम दिया जा सके। असल में वो भी हार गए थे, अवाम का वोट हासिल करने में, वो एतमाद हासिल करने में वो भी नाकाम हो गए थे। और जिस तरह जो देखें कि उनके बड़े बड़े लीडर जो अपने आप को बड़े 30 मार खां समझते थे और वैसे ऐसी बातें क्या करते थे, अवाम ने उनको भी रिजेक्ट कर दिया, और जो असम्बली के अंदर पहुँच गए वो भी 2 नंबरी के तरीके से पहुँचे हैं। और असल में जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं और जो इलेक्शन के रिज़ल्ट हैं, जो फार्म 45 के मुताबिक उनको भी भारी शिकस्त हुई है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2/3 अक्सरियत के साथ असम्बली में पहुँच चुकी है। लेकिन उनको नताइज को तब्दील करके उनके तकरीबन 100 के करीब उनको नशिस्तें दी गई हैं, और ये हैरान कुन तरीके पे अभी तक आज तक हफ्ते के दिन है, और जुमेरात को इलेक्शन हुए थे, तो अभी तक नताइज का जो सिलसिला है वो अभी जारी है। इतना पाकिस्तान की तारीख़ में कभी नहीं हुआ। और सोचने वाली बात है, जब 2017 में इलेक्शन हुए थे तो उस वक्त ये नून लीग वाले बड़े शोर मचा रहे थे कि RTS बिठा दिया गया और रात के इतने बजे ये सारा जो नताइज सिलसिला रोक दिया गया। अब तो 3 दिन हो गए हैं, अभी तक नताइज मुकम्मल नहीं हो सके, तो इसके पीछे क्या वामल और क्या मकासद हैं, और सब जो समझ सकते हैं कि एक लाडला प्लस को जितवाने के लिए सब कुछ सारा निज़ाम जो है वो हदफ तनकीद बना हुआ है। लेकिन हर इदारे की इज़्ज़त हुर्मत जो है सब हर चीज़ से मुकद्दम है। उनको अपनी इस चीज़ को सोचना चाहिए कि जो पाकिस्तान के कौमी इदारे हैं तो इनको मुतनाज़ा नहीं बनाना चाहिए, और जो अवाम ने फ़ैसला किया है और उस फ़ैसले का एहतराम करते हुए इनके इदारों को अपना किरदार अदा करना चाहिए और अवाम की राय का एहतराम करना चाहिए कि जिस तरह अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में फ़ैसला दे दिया, तो अवाम की राय जो है वो सबसे मुकद्दम होनी चाहिए। और चंद लोगों के ख्वाहिशात के बरअक्स इदारों को भी इस चीज़ को सोचना चाहिए कि पाकिस्तान की 14 करोड़ अवाम का जो फ़ैसला है उसको कबूल किया जाए, और अगर उन्होंने पाकिस्तान
پاکستان تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ دے دیا ہے، تو پاکستان تحریک انصاف کو دعوت دی جائے کہ وہ آ کے اسمبلی کے اندر اپنی حکومت قائم کرے۔ اور لگتا یہ کہ پاکستان تحریک انصاف نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب وہ ایک چھوٹی سی جماعت کے ساتھ اتحاد کرنے جا رہی ہے، اور اپنے آزاد ارکان کو اسی جماعت کے اندر شامل کیا جائے گا تاکہ اسمبلی کے اندر وہ اس جماعت کے پلیٹ فارم سے بھی جائیں، اور ان کو جو خواتین کی مخصوص نشستیں یا اقلیت کی نشستیں وہ بھی ان کو نشستیں بھی مل جائیں گی، اور ان کو اپنا وزیر اعظم لانے میں آسانی ہوگی۔ اور اس کے بعد وہ دوسری جماعت کے ساتھ اگر کوئی ان کے ساتھ شامل ہونا چاہے تو پھر وہ بعد کی بات ہے، لیکن جو تحریک انصاف نے اکثریت حاصل کی اصولی طور پہ قانونی آئینی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کو دعوت دی جانی چاہیے کہ وہ آ کے اپنی اکثریت اسمبلی کے اندر ثابت کرے اور اپنا قائد ایوان لائے۔ اور اسی طرح نون لیگ بھی اپنی طرف سے بھرپور کوشش کر رہی ہے کہ وہ کسی طرح سے اسمبلی کے اندر اور اپنا وزیر اعظم بنائے، اور اب پیپل پارٹی کے اور دوسری جماعت کے ساتھ بس کی بات چیت چل رہی ہے، اور ایم کے ایم جو خاص طور پہ ہر موقع پہ رینٹ پہ مل جاتی ہے، اس کو صرف وزارتوں کی فکر ہوتی ہے کہ کسی طرح وہ وزارت لے لے، جس طرح مچھلی پانی کے بغیر نہیں رہ سکتی، اسی طرح ایم کے ایم جو ہے وہ بھی وزارت کے بغیر نہیں رہ سکتی، اور اس کے قیام سے اب تک وہ کبھی بھی اس نے اپوزیشن کا کردار ادا نہیں کیا، اس کو وہ ہر حکومت کے ساتھ وہ شامل ہوتی ہے، چاہے ماشاء اللہ کی حکومت ہو، چاہے وہ نواز شریف کی حکومت ہو، چاہے وہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہو، وہ ہر حکومت میں ہوتی ہے۔ اس کا تو تصور ہی نہیں ہے کہ وہ اپوزیشن کی سیاست کر سکے۔ اب اس کی بھی یہ بھرپور کوشش ہوگی کہ وہ اب میاں نواز شریف کے ساتھ وہ حکومت میں بیٹھے اور اپنے مطالبات جو ہے وہ پیش کر کے وہ ان کو بھی بلیک میل کرنے کی کوشش کرے گی۔ اس طرح پیپلز پارٹی کو بھی اب سوچنا چاہیے کہ اس کی سیاست جو ہے تباہ ہو گئی ہے نون لیگ کے ساتھ ملانے کی وجہ سے، حالانکہ وہ وفاق کی جماعت تھی، اب وہ سندھ تک محدود ہو کرے گی، صرف اس کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے اور نون لیگ کے ساتھ بیٹھنے کی وجہ سے اب وہ محسوس ہی نہیں ہوتا کہ وہ پاکستان پیپل پارٹی جو کشمیر تک وہ پھیلی ہوئی تھی اب صرف سندھ تک محدود ہو کر آ گئی ہے۔ اس کا جو اصل زوال شروع ہوا تھا وہ بے نظیر کے دور میں شروع ہو گیا تھا، جب بے نظیر نے نواز شریف کے ساتھ میثاق جمہوریت کیا تھا، اس وقت عوام کو سمجھ لگ گئی تھی کہ اب پتہ چل گیا تھا کہ اب جو نظریات نہیں بلکہ مفادات کی سیاست ہوگی، اور عوام اسی وقت پاکستان پیپل پارٹی سے دور ہونا شروع ہو گئی تھی۔ اس کے بعد پھر محترمہ کی شہادت ہوئی، شہادت کے سے عوام کے اندر کوئی ہمدردی کا جذبہ پیدا ہوا، اور اس وقت پیپل پارٹی کو پھر اقتدار دیا گیا، اور ورنہ اس وقت بھی پیپل پارٹی کے حالات اچھے نہیں تھے کہ وہ حکومت آ سکتی تھی، صرف بے نظیر کی شہادت کی وجہ سے عوام نے ہمدردی کی وجہ سے پھر ووٹ دیا، اور آصف علی زرداری نے 5 سال حکومت کی، اور وہ 5 سال بھی انہوں نے جس طرح حکومت کی وہ بھی پاکستان کی تاریخ کا حصہ ہے، اور جس طرح وہ ان کے دور حکومت کے اندر بیڈ گورننس رہی، اور اس کے بعد تو پھر عوام نے بالکل ان کی طرف سے نظریں پھیر لی۔ تو اب بھی پیپلز پارٹی کو یہ سوچنا چاہیے کہ اب فکر کرنی چاہیے کہ اب ان کی جو پالیسی ہیں وہ ان پہ نظر ثانی کرے، اور صرف ان کو ایم کیو ایم کی طرح وہ پالیسی نہیں اختیار کرنی چاہیے کہ ہم کو وزارتیں مل گئی ہیں۔ ایم کیو ایم تو صرف چھوٹی سی جماعت ہے، لسانی جماعت ہے، صرف کراچی کے اندر ہے۔ یہ پیپلز پارٹی تو وفاق کی جماعت ہے، چاروں صوبوں کے اندر اس کے چاہنے والے ہیں، تو پیپلز پارٹی بھی اپنی پالیسی پہ نظر ثانی کرے، وہ نون لیگ کی بی ٹیم بننے کے بجائے وہ اپنا فعال کا کردار ادا کرے اور اپنی ایک پہچان قائم رکھے جس طرح پہلے ہوا کرتی تھی۔ تو اب الیکشن کے نتائج میں جو جس طرح سے بہت رد و بدل کیا گیا، اور پاکستان تحریک انصاف کے جیتنے والے امیدواروں کو جس طرح ہرا دیا گیا، اور نون لیگ کے ہارنے والے امیدواروں کو جس طرح جتا دیا گیا، اور فارم 45 بھی اس چیز کی گواہی دے رہے ہیں، اور پورا میڈیا بھی اس چیز کو بتا رہا ہے، نمایاں کر رہا ہے کہ کس طرح پاکستان تحریک انصاف کے ووٹوں پہ ڈالا گیا۔ حالانکہ توقع یہی تھی کہ انتخابات جو ہے وہ آزادانہ منصفانہ اور نتائج بھی جو ہے وہ شفاف ہوں گے، لیکن یہ عوام کی توقعات پوری نہیں ہو سکیں، اور الیکشن کمیشن جو ہے اپنا غیر جانبدارانہ کردار ادا نہیں کر سکا، جو کہ نہ جمہوریت کے لیے اچھی بات ہے اور نہ ملک کے لیے اچھی بات ہے۔ بہرحال اب بھی ہم یہی توقع رکھتے ہیں کہ اب پاکستان تحریک
تحریک انصاف کو جس طرح عوام نے کامیاب کیا ہے تو پاکستان تحریک انصاف کو دعوت دی جائے گی کہ وہ اسمبلی کے اندر اپنی اکثریت ثابت کرے اور وہ حکومت کے اندر حکومت بنائے، اور پاکستان کے عوام کی خواہشات کا احترام کرتے ہوئے سب کو اس چیز کو تسلیم کرنا چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف ہی پاکستان کی سب سے مقبول جماعت ہے، اور عمران خان ہی پاکستان کے سب سے مقبول ترین سیاسی لیڈر ہیں۔ اگرچہ ان کو پابند سلسل کیا گیا اور ان کے سینکڑوں کارکن ابھی تک جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں، اور ان پر بہت سے مقدمات قائم کیے گئے ہیں، اور عمران خان اور ان کی اہلیہ کو بھی بے بنیاد اور سیاسی نوعیت کے مقدمات میں سزا سنا دی گئی۔ حالانکہ عوام نے اپنے ووٹ کے ذریعے بھی یہ پیغام دے دیا کہ ہم ان سزاؤں کو بھی مسترد کرتے ہیں اور عمران خان کے خلاف لگائے جانے والے تمام الزامات کو بھی مسترد کرتے ہیں، اور عمران خان آج بھی ہمارا پاکستان کا سب سے مقبول ترین سیاسی لیڈر ہے، اور عوام اسی پہ اعتماد کرتے ہیں، اور عمران خان ہی کو دوبارہ اقتدار میں لانا چاہتے ہیں۔ تو ہمارے پالیسی ساز اور بااختیار اداروں کو بھی اور شخصیات کو بھی اس چیز پہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان عوام کی رائے کا احترام کرتے ہوئے جو اقتدار جو پاکستان تحریک انصاف کے حوالے کیا جائے، تاکہ عوام اور پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ حل ہو سکے اور پاکستان ترقی کی راہ پہ گامزن ہو سکے۔ ناظرین، آپ کے خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔